السلام علیکم, آج 19 جولائی 2020 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ. اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے عدد و شمار جاری کیا, جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سعودی عرب میں 2504 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 2,50,920 ہو گیا, جس میں 50,699 ایکٹیو مریض ہے جو کہ سعودی عرب کے مختلف مناطق کے ہسپتالوں میں زیر علاج ہے, جس میں 2,180 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 39 افراد وفات ہوئے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 2,486 ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 3,517 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 1,97,735 ہو گیا, جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے نئے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ ریاض 178, جدہ 177, خفوب 163, مکہ مکرم 144, مبر 125, طائب 118, حبر باطن 102, سبت الاولی 52, خرج 53, بریدہ 53, تبوک 54, مدینہ منورہ 57, خمیس مشید 92, دمام 101, کیمبو 47, حائل 44, نجران 44, وادی دواسر 35, دبا 30, قطیب 19, ربحہ 16, نماز 15, ابہ 18, جیزان 29, خوبر 11, سامتا 10, بدر جنوب 6, مجمع 6, سپوہ 4, دوامی 4, زلپی 3, موقق 2, جبکہ مندق, بدر, بدا, قریات, موزیف, قنفذہ, نمرہ, شنان, سلیمی, دائر, حقل, حنکیہ اور ہوتا سدر میں ایک مریض ریکارڈ ہوئے ہیں.